بسم الله الرحمن الرحیم. والخاصتان عرفیتن لا دائمتن فی البعض والبیان فی الکل انا نقیض العکس مع الاصل ینتج المحال. اور خاصتان یعنی مشروطہ خاصہ سالبہ اور عرفیہ خاصہ سالبہ کا عکس مستوی عرفیہ لا دائمہ فی الباز آئے گا، یعنی وہ عرفیہ آئے گا جس میں لا دوام کی قید لگی ہو، مگر وہ لا دوام کل افراد موضوع کے لحاظ سے نہ ہو بلکہ موضوع کے بعض افراد کے لحاظ سے ہو. بلفظ دیگر یوں بھی کہہ سکتے ہیں، لا دائمہ فی البعض کا معنی ہے مطلقہ عامہ جزئیہ، یعنی عرفیہ لا دائمہ فی البعض کا مطلب ہے کہ وہ عرفیہ جو لا دوام جزئی کی قید سے مقید ہو. والبیان فی الکل یعنی جتنے بھی عقوص بیان ہوئے ہیں، خواہ قضایا موجبہ کے ہوں یا قضایا سالبہ کے ہوں، سارے عقوص میں دلیل یہی ہے کہ جو عکس آ رہا ہے اس عکس کی نقیض کو ہم اصل قضیہ کے ساتھ ملائیں گے، پھر اس سے نتیجہ محال کا نکلے گا جس کی وجہ سے عکس کی نقیض باطل ہوگی اور عکس صادق ہوگا، جسے مناطقہ کی اصلاح میں دلیل نقص اور دلیل خلف کہتے ہیں. تو سارے عقوص میں یہی دلیل جاری ہوگی. والبیان فی الکل ان نقیض العکس مع الاصل ینتج المحال، اور سارے عقوص میں یعنی خواہ قضایا موجبہ کے عقوص ہوں یا قضایا سالبہ کے عقوص ہوں، سب میں دلیل یہ ہے کہ عکس کی نقیض اصل قضیہ کے ساتھ محال کا نتیجہ دیتی ہے، اور جو مستلزم محال ہو خود محال ہوتا ہے، اور عکس کی نقیض لانے کی وجہ سے وہ محال لازم آتا ہے، لہذا عکس کی نقیض خود محال اور باطل ہوگی اور عکس صادق ہوگا. ولا عکس للبواقی بالنقض، اور باقی قضایا کا عکس نہیں آئے گا بالنقض دلیل نقض کی وجہ سے، یعنی دلیل خلف کی وجہ سے. قوله والخاصتان عرفیتن لا دائمتن فی البعض علم ان العرفیتن لا دائمہ فی البعض قضیت مرکبت من عرفیت عامت کلیہ و مطلقت جان لو کہ عرفیہ لا دائمہ فی البعض وہ قضیہ ہے جو عرفیہ عامہ کلیہ اور مطلقہ عامہ جزئیہ سے مرکب ہوتا ہے. اما العرفیت العامہ فہی الجزء الاول، رہا عرفیہ عامہ تو وہ جزو اول، وعمل مطلقۃ العامۃ الجزئیہ
اور رہا مطلقہ عامہ جزئیہ فہیہ مفہوم اللہ دوام فی الباز، تو یہ لا دوام فی الباز کا مفہوم ہے. اذا عرفت ھذا، جب آپ یہ جان چکے فنقول، تو اب ہم کہتے ہیں الخاصتان ای المشروطۃ الخاصہ والعرفیۃ الخاصہ السالبتان تن اکسان الی العرفیۃ العامہ المقیدہ باللہ دوام فی الباز. ہم کہتے ہیں کہ دونوں خاصہ، یعنی مشروطہ خاصہ سالبہ، عرفیہ خاصہ سالبہ، ان دونوں کا عکس وہ عرفیہ عامہ ہے جو لا دوام فی الباز کی قید سے مقید ہے. مثلا ہمارا قول بالضرورت او بالدوام لا شیء من المتکلم بساکن اللسان ما دام متکلما لا دائما. تو لا دائما سے مطلقہ عامہ موجبہ کی طرف اشارہ ہے، کل متکلم ساکن اللسان بالفعل. یہ قضیہ مشروطہ خاصہ ہے یا عرفیہ خاصہ ہے؟ بالضرورہ کی قید لگا دیں تو مشروطہ خاصہ ہے، اور بالدوام کی قید لگا دیں تو عرفیہ خاصہ ہے. اس کا عکس وہ عرفیہ عامہ ہے جو لا دوام فی الباز کی قید سے مقید ہے، اور لا دوام فی الباز کی قید سے مقید ہونے کا مطلب ہے مطلقہ عامہ جزئیہ. وہوا قولنا، اب اس کی مثال دیتے ہیں. وہ ہے ہمارا قول بالدوام لا شیء من ساکن اللسان بمتکلم ما دام ساکن اللسان لا دائما فی الباز. اب لا دائما فی الباز سے یہ قضیہ بنا باز ساکن اللسان متکلم بالفعل، وہ ہوا صادق قائل، اور یہ قضیہ صادق ہے جیسے کہ اصل قضیہ صادق تھا. اما صدق العرفیت العامہ، رہا عرفیہ عامہ کا صدق یعنی عکس کے جزء اول کا صدق. اب بالدوام لا شیء من ساکن اللسان بمتکلم ما دام ساکن اللسان، یہ اس وجہ سے صادق ہے کہ فلینہا لازمت للعامتین، تو اس لیے کہ یہ دونوں عامہ یعنی مشروطہ عامہ عرفیہ عامہ کو لازم ہے. وہ لازم العام میں لازم الاخص، اور عام کا لازم اخص کا لازم ہوتا ہے، اس وجہ سے عرفیہ عامہ یہاں پر صادق. وعما صدق اللہ دوام فی الباز، اور رہا لا دوام فی الباز کا صدق یعنی مطلقہ عامہ جزیہ کا صدق. فلینہو لو لم یصدق بعض ساکن لسان متکلم بالفعل، تو اس لیے کہ اگر یہ صادق نہ ہو، یعنی بعض ساکن لسان متکلم بالفعل یہ صادق نہ ہو، لصدق نقیص، تو اس کی نقیص صادق ہو، اور موجبہ جزیہ کی نقیص سالبہ کلیہ ہے. اور وہ ہے ہمارا قول لا شیء من ساکن اللسان بمتکلم بالدوام. فنظمه مع لا دوام الاصل، اب ہم اسے اصل قضیہ کے لا دوام کے ساتھ ملائیں گے، یعنی اصل قضیہ میں لا دوام سے جس مطلقہ عامہ کی طرف اشارہ ہے اس کے ساتھ ہم اس کو ملائیں گے. وہ ہوا قولنا، اور وہ ہمارا قول کل متکلم ساکن اللسان بالفعل
بِأَن نَجْعَلَ لَا دَوَامَ الْأَصْلِ صُغْرَا، اس طور سے کہ اصل قضیہ کے لا دوام کو ہم صغرا بنائیں، وَحَازَن نَقِيزَ كُبْرَا، اور اس نقیز کو ہم کبرا بنائیں۔ تو صغرا ہوا موجبہ کلیہ اور کبرا ہوا سالبہ کلیہ۔ فنقول ہاکذا، اب ہم اس طرح سے کہیں، کل متکلم ساکن اللسان بالفعل، ولا شیئا من ساکن اللسان بمتکلم بالدوام۔ تو اب نتیجہ نکلے گا، لا شیئا من المتکلم بمتکلم بالفعل، وہوا سلب الشیء النفسی، اور یہ سلب الشیء النفسی ہے، شے کا سلب خود اس کی ذات سے، وہ محال، اور یہ محال ہے۔ وہاذا المحال ناشن ان نقیز لا دوام فی الباز، اور یہ محال لا دوام فی الباز کی نقیز سے لازم آیا ہے۔ اذ لا دوام الاصل صادق، کیونکہ اصل قضیہ کا لا دوام تو صادق ہے، اور جب یہ محال لا دوام فی الباز کی نقیز سے لازم آیا تو لا دوام فی الباز کی نقیز باطل ہوگی۔ فیکون نقیز لا دوام فی الباز باطلا، تو لا دوام فی الباز کی نقیز باطل ہوگی۔ فیکون لا دوام فی الباز حقا، تو لا دوام فی الباز حق ہوگا، اول مطلوب، اور یہی مطلوب ہے۔ وانما لم تنعکس الی العرفیۃ العامہ المقیدہ باللا دوام فی الکل، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لا دوام فی الباز سے اس کو کیوں مقید کیا، لا دوام فی الکل سے اسے مقید کیوں نہیں کیا؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل قضیہ میں لا دوام سے مطلقہ عامہ موجبہ کلیہ کی طرف اشارہ ہوا تھا، اور یہ گزر چکا ہے کہ موجبہ کلیہ کا عکس موجبہ کلیہ نہیں آتا، بلکہ موجبہ کلیہ کا عکس موجبہ جزئیہ ہی آتا ہے۔ اس وجہ سے جب اس کا عکس لایا جائے گا تو لا دوام فی الکل سے اسے مقید نہیں کیا جائے گا، بلکہ لا دوام فی الباز سے اسے مقید کریں گے۔ وَإِنَّمَا لَمْ تَنْعَكِسَ إِلَى الْعُرْفِيَّةِ الْعَامَّةِ الْمُقَيَّدَةِ بِاللَّا دَوَامْ فِي الْكُلِّ، ان دونوں کا عکس وہ عرفیہ عامہ نہیں آیا جو لا دوام فی الکل کی قید سے مقید۔ لِأَنَّ اللَّا دَوَامَ فِي السَّالِبَتَيْنِ الْكُلِّيَّتَيْنِ اشارت الى مطلقۃ عامۃ موجبۃ کلیہ، اس لیے کہ دونوں سالبہ کلیہ میں لا دوام سے اشارہ ہے مطلقہ عامہ موجبہ کلیہ کی طرف۔ والموجبۃ الکلیہ لا تنعکس الى الجزئیہ، اور والموجبۃ الکلیہ تنعکس الى الجزئیہ، اور موجبہ کلیہ کا عکس جزئیہ ہی آتا ہے، موجبہ کلیہ کا عکس موجبہ کلیہ نہیں آتا۔ فتعمل قوله والبیان فی الکل، اے بیان انعکاس جمیع القضایا المذکورہ الموجبہ والسالبہ، یعنی سارے قضایا مذکورہ موجبہ اور سالبہ کے انعکاس کا بیان۔ قوله انا نقیز العکس مع الاصل ینتج المحال، عکس کی نقیز اصل قضیہ کے ساتھ محال کا نتیجہ دیتی ہے۔ وہذا البیان یسمى بالخلف، اور اس بیان کا نام خلف رکھا جاتا ہے۔ وہ ہوا اس بات المطلوب بابطال نقیز ہی، دلیل خلف کا مطلب ہے کہ مطلوب کو ثابت کرنا اس کی نقیز کو باطل کر کے، کیونکہ مطلوب کی نقیز جب باطل ہو جائے گی تو مطلوب ثابت ہو جائے گا۔ وہ حاصل ہوا، اس کا حاصل یہ ہے کہ انہ لو لم یصدق العکس لصدق نقیز، اگر عکس صادق نہ ہو تو اس کی نقیز صادق ہوگی۔ وہ اعمال اصل ینتج المحال، اور نقیز اصل قضیہ کے ساتھ مل کر کے محال کا نتیجہ دیتی ہے، کما ذکرنا غیرہ مرہ، جیسا کہ بار بار ہم ذکر کر چکے ہیں۔ والمحال الناشن النقیز لکس،
اور یہ محال عکس کی نقیض کی وجہ سے لازم آیا، فیلزم و صدق العکس، لہذا عکس کا صدق اس سے لازم آتا ہے۔ قوله ولا عکس للبواقی، اور باقی قضایا کا عکس نہیں آتا، یعنی باقی قضایا سالبہ، اور یہ نو ہے، وقتیہ مطلقہ، منتشرہ مطلقہ، مطلقہ عامہ، ممکنہ عامہ، بسائط میں، اور دونوں وقتیہ یعنی وقتیہ اور منتشرہ، دونوں وجودیہ، وجودیہ لا دائمہ اور وجودیہ لا ضروریہ، ممکنہ خاصہ، مرکبات، ان نو قضایا کا عکس نہیں آتا۔ وَإِنَّمَا لَمْ تَنَاكِسْ حَاضِ الْقَضَايَا بِسَبَبِ النَّقْزِ الْوَارِدِ الْإِنْعِكَاسِ، اور ان قضایا کا عکس اس وجہ سے نہیں آتا ہے کہ عکس لانے پر نقض وارد ہوتا ہے۔ وَذَلِكَ أَنَّ الْوَقْتِيَا أَخَصُّ مِنْ تِلْكَ الْقَضَايَا الْمَذْكُورَةِ، اور وہ اس طور سے ہے کہ ان میں وقتیہ ان سارے قضایا سے اخص، یعنی منتشرہ، مطلقہ، ممکنہ، ان سب سے اخص۔ وہی لا تناقص، اور وقتیہ مطلقہ کا عکس نہیں آتا، فلا تناقص القضایا المذکورہ، لہذا مذکورہ قضایا کا بھی عکس نہیں آئے گا۔ لینہ اذا لم ينعکس الاخص لم ينعکس العام، اس لیے کہ جب اخص کا عکس نہیں آئے گا تو عام کا بھی عکس نہیں آئے گا۔ اب یہاں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ بتانا ہے کہ وقتیہ ان قضایا مذکورہ میں سب سے اخص، اور دوسری چیز یہ دیکھنی ہے کہ جب اخص کا عکس نہیں آئے گا تو عام کا بھی عکس نہیں آئے گا۔ رہی یہ بات کہ وقتیہ ان قضایا مذکورہ میں سب سے اخص ہے، تو یہ بالکل ظاہر بات ہے، کھلی ہوئی بات ہے، کیونکہ وقتیہ میں وقت معین میں ضرورت کا حکم ہوتا ہے، جبکہ منتشرہ میں وقت غیر معین میں ہوتا ہے، مطلقہ عامہ میں بھی بالفعل حکم ہوتا ہے، ممکنہ عامہ میں بالامکان حکم ہوتا ہے، تو وقتیہ ان سارے قضایا میں سب سے اخص۔ اما ان الوقتیہ اخص من القضایا المذکورہ، رہا یہ کہ وقتیہ قضایا مذکورہ سے اخص ہے، فیظہر بادنا تعامل، تو یہ ادنا تعامل سے ظاہر ہو جاتا ہے۔ واما انہا لا تنقص، اور رہا کہ اس کا عکس نہیں آئے گا، فَلِيَنَّا قَوْلَنَا، تو اس وجہ سے کہ ہمارا یہ قول بِالضَّرُورَتِ لَا شَيَّا مِنَ النَّفْسِ بِزَائِقَتِ الْمَوْتِ فِي الْوَقْتِ الْمُقَرَّرْ لِحَيَاتِهَا لَا دَائِمًا، یہ قضیہ وقتیہ صادقہ، یعنی کوئی بھی جان اس وقت میں موت کا مزہ نہیں چکھے گی جو وقت اس کی حیات کے لیے مقرر، لا دائما، تو یہ قضیہ وقتیہ صادقہ۔ ماننا اکثہ کاذب، باوجود کہ اس کا عکس کاذب ہے، اور اس کا عکس آئے گا، بازو ذائقۃ الموت لیست بنفس بالامکان العام، یہ عکس کاذب ہے، لصدق نقیزہا، کیونکہ اس کی نقیز صادق ہے، اور وہ نقیز ہے ہمارا قول کل ذائقۃ الموت نفس بالضرورہ، یعنی ہر موت کا مزہ چکھنے والی چیز ضروری طور پر جان ہے۔ واما انہ اذا لم ينعکس الاخص لا ينعکس العام، رہا یہ کہ جب اخص کا عکس نہیں آئے گا تو عام کا بھی عکس نہیں آئے گا، فلینہ لبینہ کا سلام، تو اس وجہ سے کہ اگر عام کا عکس آئے تو اخص کا بھی عکس آئے گا، اس وجہ سے کہ عام اخص کے لیے لازم ہے اور عکس اصل قضیہ کے لیے لازم ہوتا ہے، تو اگر عام کا عکس آئے تو عکس عام کے لیے لازم ہوگا، اور عام چونکہ اخص کے لیے لازم ہوتا ہے اور لازم کا لازم لازم ہوتا ہے، تو لازم آئے گا کہ وہ اخص کے لیے بھی وہی عکس ہو، جبکہ عکس یہاں پر صادق نہیں ہے بلکہ عکس کاذب ہے۔ وَأَمَّا أَنَّهُ إِذَا لَمْ يَنَاكِسِ الْأَخَصْ لَا يَنَاكِسُ الْعَامْ، رہا یہ کہ جب اخص کا عکس نہیں آئے گا تو عام کا بھی عکس نہیں آئے گا، فَلِأَنَّهُ لَوِنْ أَكَسَ الْعَامْ
لن اکسل اخس، تو اس وجہ سے کہ عام کا عکس آئے تو اخس کا بھی عکس آئے گا، لن الاقسا لازم للقضیہ، اس لیے کہ عکس قضیہ کے لیے لازم ہوتا ہے، اور لازم العام میں لازم الاخس، اور عام کا لازم اخس کا لازم ہوتا ہے، تو لازم آئے گا کہ اخس کا عکس آئے، حالانکہ ابھی یہ ظاہر ہو چکا ہے کہ اخس کا عکس صادق نہیں ہے بلکہ وہ کاذب ہے۔ قوله بالنقض، دلیل نقض کی وجہ سے، دلیل نقض کا مطلب دلیل خلف کی وجہ سے، اے بے دلیل تخلف فی مادت، یعنی کسی مادے میں دلیل تخلف کی وجہ سے، بے معنی انہو یصدق الاصل فی مادت بدون لفظ، اس معنی کر کے کہ کسی مادے میں اصل قضیہ تو صادق ہوگا مگر عکس وہاں پر صادق نہ ہوگا، فیعلم بذلک ان الاقصا غیر لازم لحاظ الاصل، تو اب اس سے یہ جان لیا جائے گا کہ عکس اس اصل کے لیے یعنی اصل قضیہ کے لیے لازم نہیں، یہ ہے دلیل خلف جسے دلیل نقض بھی کہتے ہیں۔ اب اس کے بعد مشقی سوالات، پہلا سوال ہے عرف الاقصا المستوی واشرح التعریف شرحا وافیا، اقصا مستوی کی تعریف کیجئے اور تعریف کی پوری وضاحت کیجئے۔ دوسرا سوال ہے بین ما ینعکس من القضایا الحملیہ وما لا ینعکس ما بیان السبب، یعنی قضایا حملیہ میں کن قضایا کا عکس آتا ہے اور کن کا نہیں آتا ہے، وہ بتائیے اور ساتھ ہی سبب بھی بتائیے۔ تیسرا سوال ہے بین وجہ عدم انعکاس الممکنتین، دونوں ممکنہ کا عکس کیوں نہیں آتا ہے۔ چوتھا سوال ہے بین عکس الدائمتین الموجبتین والوجودیتین الموجبتین والخاصتین السالبتین ما بیان وجہ الانعکاس، دونوں دائمہ موجبہ، دونوں وجودیہ موجبہ، دونوں خاصہ سالبہ کا عکس بتائیے اور انعکاس کی وجہ بھی بتائیے۔ پانچواں سوال ہے اشرح العبارت التالیہ طبقہ ما قرات فی الکتاب ولا اکثر البواقی بالنقص، یعنی متن کی جو یہ عبارت ہے لا اکثر البواقی بالنقص، اس عبارت کی شرح کیجیے۔